السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صوفیانہ عمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں آیت الکرسی کے نقش کے بارے میں، جو جنات کو جلانے کے لیے، جنات کو بھگانے کے لیے، آسیبی اثرات کو زائل کرنے کے لیے اور جادو کی کاٹ کے لیے اپنے آپ میں یہ تعویز بہت ہی پاورفل، خاص مجرب تعویز ہے، بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود بیل آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو چلیے دوستو، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آپ کی اسکرین پر جو یہ نقش نظر آ رہا ہے آیت الکرسی کا، بہت ہی خاص پاورفل مجرب تعویذ ہے، جنات کو جلانے کے لیے، جنات کو بھگانے کے لیے اور آسیبی اثرات کو زائل کرنے کے لیے، جادو کی کاٹ کے لیے۔ کوئی شخص اگر جنات یا جادو یا آسیب بھوت پریس سے بہت زیادہ پریشان ہے، آپ نے کئی مرتبہ علاج کروا چکے ہیں مگر آپ کو راحت و آرام نہیں مل پا رہا، تو الحمدللہ یہ تعویذ بہت ہی کارآمد مجرب ہے اور ہونا بھی چاہیے کیونکہ آیت الکرسی کا مجرب تعویذ ہے۔ چلیے بہرحال سب سے پہلے میں آپ کو لکھنے کا پورا طریقہ بتاتا ہوں، اس کے بعد میں کس طریقے سے اس کا استعمال کرنا وہ طریقہ بھی آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو دوستو یہ تعویذ آپ کسی بھی دن لکھ سکتے ہیں، لکھنے کا جو ٹائم رہے گا وہ بہتر ہے کہ آپ 9-10 بجے آپ اس تعویذ کو لکھ لیجیے گا۔ اس طریقے سے 16 خانے آپ کو بنا لینے ہیں۔ سب سے پہلے یہاں پر آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے یہاں پر آپ کو جو ہے 15-29 لکھنا ہے، پھر یہاں پر آپ کو جو ہے 15-30، پھر اس کے بعد میں یہاں پر آپ کو 15-40، 15-41، 15-42، 15-43، 15-44، اس کے بعد میں 15-45، 15-40، اس طریقے سے تعویذ جو ہے آپ کو مکمل کر دینا ہے۔ یاد رہے کہ ایک ساتھ میں کم سے کم جو ہے آپ کو 12 تعویذ لکھنے ہیں۔ ایک تعویذ لکھ کر کے آصف زدہ یا مسحور کے گلے میں، یعنی کہ جو مریض ہے اس کے گلے میں آپ کو ڈالنا ہے، اور باقی 11 تعویذ پانی میں گھول گھول کر کے جو ہے آپ کو روزانہ ایک تعویذ دن میں 3 ٹائم جو ہے آپ کو پلاتے رہنا ہے۔ کسی بھی طریقے کا آصف ہوگا، کسی طریقے کا جنات ہو یا بھوت پرے شیطان ہو یا کسی بھی طریقے کی جادو کی بندشیں ہو، تو الحمدللہ اللہ نے چاہ تو سب کی کاٹ ہو جائے گی۔ بہترین کارآمد، خاص پاورفل مجرب تعویذ ہے، آسیب جنات کو جلانے بھگانے کے لیے اور جادو کی کاٹ کے لیے، ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود بیل آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔